हालेलुया। तो आए हम खुदावंद के मुकद्दस कलाम की तरफ बढ़ते हैं और खुदावंद के मुकद्दस कलाम का हिस्सा हम सीखेंगे। मत्ती रसूल की अंजील उसका 10वां बाब और उसकी आज 40 से 42 3 आयात हम देखेंगे खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से। और ये इस चैप्टर के लास्ट 3 वर्सेस हैं। हालेलुया। सो खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से मत्ती रसूल की अंजील उसका 10वां बाब और उसकी 40वीं आयत से 42वीं आयत तक। सो 3 आयात खुदावंद के मुकद्दस कलाम में यूं लिखा है, जो तुमको कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है, और जो मुझे कबूल करता है वो मेरे भेजने वाले को कबूल करता है। जो नबी के नाम से नबी को कबूल करता है वो नबी का अजर पाएगा, और जो रास्तबाज के नाम से रास्तबाज को कबूल करता है वो रास्तबाज का अजर पाएगा, और जो कोई शागिर्द के नाम से उन छोटों में से किसी को सिर्फ एक प्याला ठंडा पानी ही पिलाएगा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर हरगिज़ न खोएगा। सो खुदावंद के मुकद्दस कलाम का पढ़ा और सुना जाना हमारे लिए भाई से बरकत हो। तो खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से आज बड़ी खूबसूरत बात जो आज हम सीखने वाले हैं। बेशक खुदा का कलाम तो सब का सब ही खूबसूरत है और हर वक्त में हर दौर में अपने लोगों की ज़रूरत के मुताबिक खुदा कलाम करता है। तो आज इस कलाम को सीखेंगे कि जो तुमको कबूल करता है। हम पीछे चैप्टर में ये सीख रहे हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने शागिर्दों को भेजा, खुदावंद यीशु मसीह ने उनको भेजा, खुशखबरी दे के भेजा, और फिर उनको खुदावंद यीशु मसीह ने ये भी बताया कि तुम्हें बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा और इन सारी बातों को बर्दाश्त करना और उसके नाम की गवाही देना। ये सारी बातों को हम डिटेल के साथ सीख चुके हैं। और इस चैप्टर के लास्ट में रिसीव करने की बात है। और अगर आपको थोड़ा सा इससे पहले अगर आपको याद हो तो या वहाँ पर पीछे खुदावंद यीशु मसीह ने जब भेजा तो भेजने के तल्लक से खुदावंद यीशु मसीह ने एक बात ये भी बताई कि अगर कोई तुम्हें कबूल नहीं करता, यहाँ पर आज बात है कबूल करने की, कि जो तुमको कबूल करता है। इससे पेशतर खुदावंद यीशु मसीह ने कहा जो तुम्हें कबूल नहीं करता तो फिर अपने पाँव की गर्द जो है वो वहां पर झाड़ देना, और वो कल को उन पर गवाही देगी। और यहां पर है कि जो तुमको कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है, और जो मुझे करता है वो मेरे भेजने वाले को कबूल करता है। हालेलुया। तो ये बड़ा खूबसूरत क्या लिखे यहाँ पर, इसमें जो शख्स कबूल करता है उसके लिए जो एक ब्लेसिंग भी है कि अगर कोई शख्स खुदा के बंदा को, खुदा के गवाह को, खुदावंद के किसी शागिर्द को अगर कोई कबूल करता है तो उसके साथ ब्लेसिंग का वादा है कि खुदावंद यीशु मसीह उसको ब्लेस करते हैं। और खुदावंद, इससे पहले हमने जैसा कि सीखा कि खुदावंद यीशु मसीह ने कहा था कि तुम अपने पाँव की गर्द झाड़ देना। तो यहाँ पर जो लफ्ज कबूल करना है
تو قبول کرنے کے لیے جو لفظ ہے وہ یونانی زبان میں وہ ہے دیکھومائی. دیکھومائی تو دیکھومائی کا لفظ ہے جس کا مطلب ہے لے لینا، ریسیو کر لینا، ایکسپٹ کر لینا یا پھر ویلکم کرنا. I take it, I receive it, I accept it, I welcomed. تو اس کا مطلب کہ کسی کو لے لینا، ریسیو کر لینا اور ایکسپٹ کر لینا، قبول کر لینا اور خوش آمدید کہنا، ویلکم کہنا جو ہے. تو ویلکم کیسے کہنا؟ جیسا خداوند یسوع مسیح نے کہا جو قبول کرتا ہے، تو ویلکم کرنا کیسے ہے؟ پراپرلی ویلکم کرنا خدا کے خادم کو. ایسے نہیں، ہم بہت سارے لوگ جو ہیں خدا کے خادم کو اس طور پہ اس کا ویلکم نہیں کرتے، اس کو قبول نہیں کرتے، اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. اچھا پادری آ گیا، اچھا چلو ٹھیک ہے کوئی گل، پادری آیا کیڑا کی ہو گیا. تو یاد رکھیں کہ یہ ویلکم کہنا، خدا کے خادم کو ویلکم کہنا، اوپر یسوع مسیح نے کہا کہ جو تمہیں قبول کرتا ہے وہ مجھے قبول کرتا ہے. تو خدا کے خادم کو ویلکم کہنا جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کو ویلکم کہنا ہے. اور یسوع مسیح کو ویلکم کہنا، خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ وہ خدا کو ویلکم کہنا ہے. تو اٹ مینز کہ اس کو اور جلد نزدیک آ جائیں تو مینز کہ خدا کے خادم کو ایکسپٹ کرنا جو ہے وہ خدا کو ایکسپٹ کرنا ہے، خداوند یسوع مسیح کو ایکسپٹ کرنا ہے. خدا کے خادم کو ریسیو کرنا، اس کو ویلکم کہنا، اس کو حاصل کرنا جو ہے یہ خدا کو ویلکم کرنا ہے. تو ویلکم کیسے کرنا ہے؟ دیکھو مائی جو لفظ ہے اس کا مطلب کہ پراپر طور پر ویلکم کہنا، صحیح طریقے سے ویلکم کہنا، وارملی ویلکم کہنا جو ہے. اور پھر اس کا مطلب ہے کہ وارملی ویلکم کہنا، جو ہم ویلکم شاید اس کو بڑا کچھ ڈفرینٹ وے میں لیتے ہیں کہ یہ ویلکم کہنا ہاں جی آگے سے بکے پکڑا دینا، یا کیا کہنا کہ آگے سے اچھے طریقے سے جی آئیں جی آیا نو کہہ دینا، ہاں جی ٹھیک ہے ویلکم ہو گیا. دس از ناٹ اے ویلکم، ناٹ کمپلیٹلی ویلکم. وی کینٹ سے کہ یہ کوئی مکمل ویلکم ہے. ویلکم کا مطلب یہ ہے کہ ویلکم اس کو کہتے ہیں کہ اگر جو شخص آیا ہے اس کو ایکسپٹ کرنا، جو وہ کہتا ہے واٹ ایور ہی آفرڈ یو، جو وہ آپ کو آفر کرتا ہے اس کو قبول کرنا جو ہے یہ ہے صحیح ویلکم. آپ نے اگر کسی کی لفظ زندگی میں سے کبھی کوئی ایسا لفظ سنا ہو تو جب کوئی شخص کسی کے پاس کوئی آفر لے کے جاتا ہے، کوئی کسی کے پاس کوئی اپنا مسئلہ لے کر جاتا ہے یا کوئی ایسی اپنی بات لے کر جاتا ہے، تو جب کوئی شخص اس کو قبول کرتا ہے، اس کی بات مان لیتا ہے، اس کو ایکسپٹ کر لیتا ہے، اس کی آفر کو ایکسپٹ کر لیتا ہے، تو اگر وہ ایکسپٹ کرتا ہے تو پھر اس کا لیے کہا جاتا ہے کہ اس نے وہی سانو جاندیاں نو جی آیاں نو کیا ہے، ساڈی گل نہیں موڑی ہے، اس نے ہماری بات اس نے نہیں ٹالی، اس نے ہماری آفر کو، جو ہم نے اس کو آفر کی تھی، جو بات ہم نے کہی تھی، اس نے اس کو ایکسپٹ کیا ہے، اس کی عزت رکھی ہے. تو خدا کے خادم جو ہیں وہ کیا آفر لے کر آتے ہیں ہمارے لیے؟ وہ ہمیشہ کی زندگی کی آفر کرتے ہیں ہمیں، وہ خوشیوں کی آفر کرتے ہیں، خدا کے گھر میں خدا کے ساتھ ملاقات کرنے کی، توبہ کرنے کی آفر کرتے ہیں، نجات کی آفر کرتے ہیں. تو اگر ہم اس کلام کو قبول ہی نہیں کرتے، وہ خادم آیا،
اور آپ نے اس کی آواز کو ایکسپٹ نہیں کیا، اگر آپ نے جو اس نے آپ کو مشورہ دیا اس کو ایکسپٹ نہیں کیا، آپ کو جو اس نے نجات کی دعوت دی اس کو ایکسپٹ نہیں کیا، تو اٹ مینس کہ آپ نے اس کو ویلکم نہیں کیا۔ تو ویلکم، خدا کے خادم کو ویلکم کہنا مینس کہ جو پھر وہ آیا ہے لے کے اس کو ایکسپٹ کرنا، اس کو ریسیو کرنا، اس کو لے لینا، یہ ہے ویلکم۔ کہ خدا کا خادم آیا، نو ڈاؤٹ خدا کا خادم اگر کوئی آتا ہے تو اس کو بوجھ نہ سمجھے کہ خدا کا خادم آیا تو وہ کبھی بھی خدا کا خادم ان چیزوں کا بھوکا نہیں ہوتا، نہ تو وہ آپ کے کسی کھانے کا بھوکا ہوتا ہے، نہ ہی آپ کے کسی روپے پیسے کا بھوکا ہوتا ہے، کیونکہ اس کا خدا اس کا بندوبست کرنے والا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کا خدا اس کے لیے ہاتھ بڑھائے ہوئے ہوتا ہے، اس کا رازق اس کا خدا ہوتا ہے، اس کا رزق دینے والا اس کا خدا ہوتا ہے، اس کو اس کی ضرورتیں پورے کرنے والا اس کا خدا ہوتا ہے، اس کی فکریں کرنے والا اس کا خدا ہوتا ہے۔ تو ہمیں اس طرح سے نہیں سوچنا کہ خدا کا خادم آیا ہے، پاسٹر صاحب آ گئے ہیں تو یہ کوئی ٹینشن بن گئی ہے، کوئی پریشانی بن گئی، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ کبھی بھی اس طرح سے ریسیو نہ کریں، اس طرح سے کبھی بھی ایکسیپٹ نہ کریں، اس طرح سے کبھی بھی اس کو ویلکم نہ کہیں، اچھا آگے نہیں تو ان کی کریے، نو، دل سے جو وہ لے کر آیا ہے اس کو ایکسیپٹ کریں، جو وہ کلام لے کر آیا ہے اس کو ایکسیپٹ کریں، جو وہ آفر لے کر آیا ہے اس کو ایکسیپٹ کریں، اور وارملی اس کو ایکسیپٹ کرنا ہے۔ تو یہ ہے کہ اگر ہم ایسا کرتے ہیں تو پھر ہماری زندگی میں خدا کی برکت آتی ہے۔ اور خداوند یسوع مسیح نے اس بات کو کہا کہ اگر کوئی مجھے قبول کرتا ہے تو گویا وہ میرے بھیجنے والے کو قبول کرتا ہے، اگر تم میں سے کسی کو قبول کرتا ہے تو وہ پھر مجھے قبول کرتا ہے۔ ڈائریکٹلی خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ وہ مجھے قبول کرتا ہے، تو یسوع مسیح کو وہ قبول کرتا ہے۔ تو اس ایمان کے ساتھ آئندہ اپنی لائف میں کبھی بھی خدا کے خادم کو ویلکم کہنا ہے تو ایک تو یہ کہ جو وہ بات کہے اس کو ایکسیپٹ کرنا ہے، اس کو ویلکم کہنا ہے، جو وہ آفر کرتا ہے اس کو لینے کے لیے تیار ہونا ہے، پراپر طور پر اس کو ویلکم کہنا ہے۔ تو ویلکم کہنا جو ہے، خداوند یسوع مسیح یہاں پر یسوع مسیح نے کہا کہ جو تمہیں قبول کرتا ہے وہ مجھے قبول کرتا ہے۔ تو مجھے قبول کرتا ہے مینز اگر وہ قبول کرتا ہے تو مجھے قبول کرتا ہے، اگر ریجیکٹ کرتا ہے تو مجھے ریجیکٹ کرتا ہے۔ دونوں باتیں ہو گئی نا، اگر قبول کرتا ہے تو یسوع مسیح کو قبول کرتا ہے، اگر ریجیکٹ کرے گا تو پھر کس کو ریجیکٹ کرے گا؟ کامن سینس کی بات ہے نا، کہ اگر وہ قبول کرتا ہے تو یسوع مسیح کو، اگر وہ ریجیکٹ کرتا ہے تو یسوع مسیح کو۔ تو اٹ مینز اس سے ایک اور جو خوبصورت بات ہمیں نظر آتی ہے کہ جب ہم جاتے ہیں کسی کے یہاں وزٹ کرنے کے لیے جاتے ہیں، کسی کو کلام سنانے کے لیے جاتے ہیں، تو یسوع مسیح دونوں صورتوں میں ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ ہاللیلویا۔ ایکسیپٹنس کی صورت میں بھی ہمارے ساتھ ہوتا ہے اور ریجیکشن میں بھی ہمارے ساتھ ہوتا ہے، وہ ہمیں اکیلا نہیں چھوڑتا۔ اگر کوئی ایکسیپٹ کرتا ہے تو یسوع مسیح ہمارے، اٹ مینس کہ یسوع مسیح کو ایکسیپٹ کیا، اگر ریجیکٹ کیا تو یسوع مسیح کو ریجیکٹ کیا۔ تو یسوع مسیح نے نہ تو ہمیں ریجیکشن میں چھوڑ دیا، ایسا نہیں کہ ایکسیپٹ کیا تو یسوع مسیح نال ہے، تو جدو انہوں نے ریجیکٹ کیا تو یسوع مسیح نال نہیں۔ تو یسوع مسیح ان دونوں صورتوں میں جیسا بھی کوئی ہمارے ساتھ سلوک کرتا ہے، یسوع مسیح ہمارے ساتھ رہتا ہے۔ ہاللیلویا۔ کیونکہ یسوع مسیح نے خود فرمایا جاؤ جا کے دنیا کو خوشخبری دو، جا کے قوموں کو شاگرد بناؤ، اور آخر میں یسوع مسیح نے کہا کہ میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ ہوں۔ ہاللیلویا۔ تو اٹ مینس کہ ایکسیپٹنس ہو یا ریجیکشن ہو، یسوع مسیح ہمارے ساتھ ہوتا ہے، کیونکہ یسوع مسیح کبھی بھی ہمیں نہیں چھوڑتا، ہمیں ہمارے ساتھ رہتا ہے، جس کو وہ بھیجتا ہے وہ اس کے ساتھ رہتا ہے۔ تو یاد رکھیں کہ یسوع مسیح
कंप्लीटली जो है वो अपने लोगों के साथ है। आमीन। हर सूरत में यीशु मसीह हमारे साथ होता है, चाहे जब हम हर्ट होते हैं, जब कोई हमें हर्ट करता है तो भी यीशु मसीह हमारे साथ होता है, और अगर कोई खुशी से कबूल करता है तो भी यीशु मसीह हमारे साथ होता है। इट मीन्स के यीशु मसीह की क्रिश्चियनिटी में हम देखते हैं कि यीशु मसीह की जो है जो वो यूनिटी नजर आती है, ईमानदारों के अंदर यीशु मसीह नजर आता है, जो बिलीवर्स हैं, जो गवाह बनते हैं, क्योंकि भेजने वाला वो खुद है। हम गवाही उसकी देने जाते हैं, उसको लेकर जाते हैं, उसके कलाम को लेकर जाते हैं। तो इट मीन्स के यीशु मसीह जो है वो हमारे साथ ही होता है, बल्कि हमारी खुदावंद यीशु मसीह के साथ यूनिटी होती है। हम यीशु मसीह के साथ मिले हुए होते हैं, यीशु मसीह के साथ होते हैं। क्योंकि बाइबल मुकद्दस को जब पढ़ते हैं तो बाइबल मुकद्दस पहला करंथियों का खत है और उसका 12वां बाब और उसकी 26वीं आयत में बाइबल मुकद्दस बताती है कि पास हम एक उज़्व दुख पाता है तो सब उज़ा जो हैं उसके साथ दुख पाते हैं, और अगर एक उज़्व जो है वो इज्जत पाता है तो सब अज़ा उसके साथ खुश होते हैं। इसी तरह तुम मिलकर मसीह का बदन हो और फर्दन फर्दन अज़ा हो। तुम सब मिलकर मसीह का बदन हो। इट मीन्स कि हम जब जाते हैं तो हम सब मसीह का बदन हैं। अगर कोई रिजेक्ट करता है, हमें रिजेक्ट करता है, तो मसीह के बदन को रिजेक्ट करता है। क्योंकि बाइबल कहती है कि तुम सब मिलकर, जब हम सब मिल जाते हैं तो हम मसीह का बदन बन जाते हैं, मसीह का बदन बनते हैं। और फर्दन फर्दन जो हैं हम मसीह के बदन के अज़ा हैं। तो अगर हमारे मुंह पे कोई तमाचा मारता है तो मीन्स के खुदा यीशु मसीह को मारता है। अगर कोई हमें रुस्वा करता है तो वो यीशु मसीह को रुस्वा करता है। अगर हमें कोई ज़िल्लत का ऐसा करता है तो वो यीशु मसीह को ज़िल्लत का निशाना बनाता है। तो इस तरह यीशु मसीही जो हैं वो यीशु मसीह के बदन का हिस्सा हैं, कलीसिया बदन का हिस्सा है। और इसी तरह जो फिर यीशु मसीह को वेलकम कहते हैं तो फिर यीशु मसीह लोगों को वेलकम कहते हैं तो यीशु मसीह को वेलकम कहते हैं, क्योंकि हम सब उसमें एक हैं। हम मसीह में एक बदन हैं और मसीह का बदन है हम सब। और इसी तरह बाइबल में जैसा भी लिखा है कि मसीह क्या है, मसीह कलीसिया का सर है। हालेलुया। मसीह क्या है, कलीसिया का सर है। हालेलुया। तो जिस्म के किसी भी हिस्से में तकलीफ हो तो ये सर जो है ये फील हो जाता, सर जो है ये तकलीफ में आ जाता है, इसको टेंशन हो जाती है, इसको परेशानी हो जाती है। तो इसीलिए यीशु मसीह जो है वो सर है। तो यीशु मसीह हमारे साथ जो है वो हमसे जुदा नहीं है, बल्कि हमारे साथ ही है। यीशु मसीह हमें कभी भी हमें नहीं छोड़ता, क्योंकि अगर वो हमारे साथ, हम गवाही देने जाते हैं तो वो हमारे साथ होता है, तो वो हमें नहीं छोड़ता। ईमानदारों के लिए ये बड़ी इनकरेजमेंट है, बड़ी हौसला मंदी की बात है कि जब हम उसका काम करने के लिए निकलते हैं, जब वो भेजता है, जब हमें भेजता है तो वो हमें अकेला नहीं छोड़ता। यीशु मसीह हमें अकेला नहीं छोड़ता। वो हमारे साथ साथ रहता है। वो हम पर अपनी मेहरबानियां जाहिर करता है।
تو یسوع مسیح نے کہا کہ اگر کوئی شخص قبول کرتا ہے، ہاللیلویا، تو یہاں پر قبول کرنا جو ہے، یسوع مسیح نے کہا کہ چاہے کوئی نبیوں کی طرح اگر کوئی نبی کی طرح کرے گا تو نبی کا اجر پائے گا، اگر راست باز کو کی طرح قبول کرے گا تو راست باز کا اجر، اور اگر شاگرد سے کرے گا تو شاگرد، اور آخر میں اگر کہا کہ اگر کوئی میرے ایماندار کو چھوٹے سے چھوٹا جو ہے اس کو ایک پیالہ پانی کا بھی پلائے گا تو اس کا بھی اجر ہرگز نہ کھوئے گا۔ ہاللیلویا۔ تو یسوع مسیح کو قبول کرنا یہ بہت بڑی بات ہے، اور قبول کرنا، پولس رسول اس کو یوں بیان کرتے ہیں کہ قبول کرنا، وہ خدا کا شکر کرتے ہیں، میں خدا کا شکر کرتا ہوں اس بات کے لیے کہ تم قبول کرتے ہو۔ جب پولس رسول تھسلنیکیوں کو خط لکھتے ہیں تو پہلا تھسلنیکیوں کا خط ہے اور اس کا دوسرا باب اور اس کی 13ویں آیت، پہلا تھسلنیکیوں اس کا دوسرا باب اس کی 13ویں آیت۔ تو بائبل مقدس میں پولس رسول کہتے ہیں کہ اس واسطے ہم بھی بلا ناگا خدا کا شکر کرتے ہیں کہ جب خدا کا پیغام ہماری معرفت تمہارے پاس پہنچا تو تم نے اسے آدمیوں کا کلام سمجھ کر نہیں بلکہ خدا کا کلام جان کر قبول کیا، اور وہ تم میں جو ایمان لائے ہو تاثیر بھی کر رہا ہے۔ خدا کا کلام بے تاثیر نہیں لوٹتا، وہ اثر دکھاتا ہے۔ کب دکھاتا ہے؟ جب ہم اس کو خدا کا کلام سمجھ کے قبول کرتے ہیں۔ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہم خدا کا کلام جو ہے اس کو خدا کا کلام ہی نہیں سمجھتے، ہم اس کو شاید عام لیکچر سمجھ لیتے ہیں یا عام فہم کی باتیں سمجھ لیتے ہیں، ہم اس کو اس طور سے ایکسپٹ نہیں کرتے کہ یہ خدا بول رہا ہے، خدا نے کلام کیا ہے۔ جب ہم اس کو خدا کا کلام ہی نہیں ایکسپٹ کرتے تو وہ ہماری زندگی میں اثر بھی نہیں کرتا۔ خدا کا کلام اثر تب کرتا ہے جب ہم اس کو خدا کا کلام سمجھتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ کامن سینس کی بات ہے، ایک بائبل، اگر آپ کے پاس بائبل ہے، ٹھیک ہے، تو یہ بائبل کی جلد جو ہے، اگر آپ اس کو خدا کا کلام سمجھیں گے تو اس میں قدرت پائی جاتی ہے، لیکن اگر اس کو عام ورقے دیکھیں گے کہ یہ عام پیجز ہیں تو پھر یہ عام پیج ہیں، کوئی بک لکھی ہے، کوئی ناول لکھا ہے، کوئی سٹوری لکھی ہے، لیکن اسی کو اگر آپ خدا کا کلام سمجھیں گے تو اس میں قدرت پائی جاتی ہے، یہ آپ کی زندگی میں اثر کرتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں لاکھوں کروڑوں دنیا بدل گئی اس کو، ہاللیلویا، جنہوں نے اس کو خدا کا کلام سمجھا، جنہوں نے خدا کا کلام سمجھ کر اس کو قبول کیا، جنہوں نے اس کو لے لیا کہ آج جو خدا کا خادم کہہ رہا ہے وہ خدا کا کلام ہے، خدا بول رہا ہے، خدا مجھ سے کہہ رہا ہے۔ تو جب ہم یہ سمجھیں گے کہ خدا کہہ رہا ہے تو پھر آپ کی زندگی میں وہ کلام جو ہے وہ کام کرے گا، چاہے وہ آپ کی ضرورت کے حوالے سے ہو یا آپ کی زندگی کے حوالے سے ہو، پھر وہ اثر کرے گا اگر آپ اس کو ایکسپٹ کریں گے تو، کہ یہ واقعی خدا کا کلام ہے، کیونکہ خدا کا کلام بے
تاثیر نہیں لوٹتا، کیونکہ خدا کا کلام جو ہے اس کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ تلوار کی مانند ہے۔ افسیوں کے نام 6 باب کی 17 آیت میں لکھا ہے کہ اور نجات کا خود اور روح کی تلوار، روح کی تلوار جو خدا کا کلام ہے لے لو۔ روح کی تلوار جو اندر سے روح کا خطرہ کرتا ہے، جو روح کو آپریٹ کرتا ہے، اور وہ خدا کا کلام ہے۔ اور جس نے خدا کے کلام کو ہی ایکسپٹ نہیں کیا، ہاللیلویا، تو خدا کے کلام کو ایکسپٹ کرنا جو ہے یہ بہت ضروری ہے۔ خدا کے کلام کو ایکسپٹ کرنا، اس کو قبول کرنا مینز خدا کے کلام کی عزت کرنا، خدا کے کلام کی عزت کرنا۔ ہم شاید ویسے کہتے ہیں، منہ سے کہہ دیتے ہیں کہ میں بہت عزت کرتا ہوں۔ ہم شاید عزت ایسے کرتے ہیں کہ اس کو لپیٹ کے صاف ستھرا کر کے تو ہم اوپر رکھ دیتے ہیں، اس پہ عمل نہیں کرتے، کیونکہ خدا کا کلام کہتا ہے کہ اگر میں باپ ہوں تو میری عزت کہاں ہے؟ اگر میں باپ ہوں تو میرا ڈر کہاں ہے؟ نہ میرا ڈر، نہ میرا خوف، نہ میری عزت، تو کس چیز کا باپ؟ اگر اس کے کہے پہ بات عمل نہیں کرنا، اس کو ایکسپٹ نہیں کرنا، قبول نہیں کرنا، جو وہ آفر کر رہا ہے اس کو ایکسپٹ نہیں کرنا، جو وہ کہہ رہا ہے اس کو ایکسپٹ نہیں کرنا، اٹ مینس کہ ہم خدا کے خادم کو آنر نہیں کر رہے، ہم خدا کے کلام کو آنر نہیں کر رہے، ہم یسوع مسیح کو آنر نہیں کر رہے، ہم ڈائریکٹلی خدا کو آنر نہیں کر رہے۔ اٹ ڈزنٹ مین کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آدمی خدا ہو گیا ہے، نہیں، وہ جو لے کر آیا ہے وہ معتبر ہے، وہ خدا کا کلام لے کر آیا ہے، اور پھر اگر وہ خدا کا بھیجا ہوا ہے، مخصوص کیا ہوا ہے، تو وہ مسیح کا بدن ہے۔ ایمان سے لیں، ہاللیلویا، ایمان سے لیں کہ وہ مسیح کا ہاللیلویا۔ ہم اگلے ہفتے کمنگ فرائیڈے ہم خدا کی میز کے پاس آنے والے ہیں۔ فزیکلی دیکھیں تو ہم کہتے ہیں کہ یہ روٹی کیا ہے؟ خداوند یسوع مسیح کے بدن کا مشابہ ہے، تو ہم ایمان سے اس کو ایکسپٹ کرتے ہیں، ایمان سے لیتے ہیں۔ اگر ایمان نہیں تو وہ ایک روٹی ہے، وہ ایک نارمل سی بات ہے، روٹی ہے جو کسی انسان نے بنائی، لیکن اگر ایکسپٹ کرتے ہیں تو وہ مسیح کا بدن ہے۔ ہاللیلویا۔ اسی طرح اگر کوئی قبول کرتا ہے تو وہ خدا کی عزت کرتا ہے۔ اگر آپ قبول کرتے ہیں تو خدا کے کلام کو قبول کرتے ہیں۔ یہ نہ سمجھو کہ یہ آدمیوں کا کلام ہے، بندے نے کیا ہے۔ شاید پادری صاحب نے خود اپنے کولوں گل کی ہے، شاید پاسٹر صاحب خود سے کہہ رہے ہیں، یا پاسٹر صاحب کے جو دل میں، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ اس کو خدا، جس دن خدا آپ کو تنبیہ کرے، جس وقت خدا کا کلام جب بولتے ہوئے خدا تنبیہ کرے، یہ مت سمجھے کہ آج پاسٹر صاحب نے کلام بہت اچھا کیا ہے۔ ہم شاید کہتے رہتے ہیں پاسٹر صاحب نے بہت اچھا کلام کیا ہے، آج پاسٹر صاحب نے جو بات کی، پاسٹر صاحب نے نہیں، اپنے وہ خدا کا کلام سمجھا کریں کہ خدا نے مجھ سے کلام کیا ہے، خدا نے مجھ سے بات کی ہے، خدا نے مجھے نصیحت کی ہے۔ آمین، ہاللیلویا۔ تو خدا کو قبول کرنا جو ہے، لکھا ہے کہ جو کیا کرے گا، میرے نام سے
receiving them in Christ's name, मसीह के नाम से, हालेलुया, मसीह के नाम से उसको कबूल करना, मसीह के नाम में कबूल करना उसको, हालेलुया। तो मसीह के नाम से कबूल करना मीन्स यसु मसीह क्या था? यसु मसीह रसूल था, यसु मसीह नबी था, हालेलुया। तो यसु मसीह के नाम से मीन्स के ये ऑनर करना है। नबियों की बड़ी इज्जत हुआ करती थी, रसूलों की बड़ी इज्जत थी, लेकिन आज हम नबियों को, रसूलों को, खुदा के खादमों को, क्योंकि बाइबल मुकद्दस खुद फरमाती है कि खुदा के खादमीन जो हैं वो दो चंद इज्जत के लायक जाने जाए, उनकी ज्यादा की जाए। हम शायद पास्टर साहबान की कम और दूसरे ਜਿਹੜੇ ਆਏ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ, मैंने ऐसा भी देखा है। ਇਹ ਮਹਿਮਾਨ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਦੂਰੋਂ ਆਇਆ ਇਹਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੱਜ਼ਤ ਹੈ, ਤੇ ਪਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਅੱਛਾ ਪਾदरी साहब ने बिठा लिया, कोई नहीं गल, हाँ, जबकि पहले खुदा के खादम की इज्जत की जाए, खुदा के खादम को ज्यादा ऑनर किया जाए। तो इसलिए खुदा के खादम की इज्जत करना, ये खुदावंद यसु, आपके अंदर ये बात चल रही हो कि मैं मैं अपने खुदा की इज्जत कर रहा हूँ, पास्टर की इज्जत करके, खुदा के खादम की इज्जत करके मैं अपने खुदावंद यसु मसीह की इज्जत कर रहा हूँ, मैं अपने खुदा की इज्जत कर रहा हूँ, हालेलुया। क्योंकि रसूल, इसलिए क्योंकि हम इज्जत करते हैं, रसूलों की इज्जत करते हैं, और हमें करनी चाहिए जो रसालत करते हैं, जो पैगाम लेकर आते हैं, जो खुशखबरी लेकर आते हैं, और रास्तबाज इसलिए कि क्योंकि हम भी रास्तबाज बनना चाहते हैं, हालेलुया। हमारा यीशु मसीह रास्तबाज था, हालेलुया, उसके नाम से, हालेलुया। तो उसके नाम से, तो बाइबल मुकद्दस हमें इनकरेज करती है, हमें बाइबल मुकद्दस रिसीव करने के लिए, उसकी कुदरत को रिसीव करने के लिए खुदा हमें इनकरेज करता है। और इसके लिए क्या है? रिवार्ड है, रिवार्ड है कि अगर वो करेगा तो वो उसी से जाना जाएगा। अगर वो रसूल के तौर पर उसको कबूल करेगा तो उसको अजर जो है वो रसूल का मिलेगा। इट मीन्स कि हम इतना बड़ा अजर पा सकते हैं खुदा के खादम की इज्जत करके, खुदा के खादम को ऑनर करके हम इतना बड़ा अजर पा सकते हैं, हालेलुया। जो क्या करेगा जी? जो नबी को, नबी की, हाँ जी, फिर पढ़ लेते हैं, जो नबी के नाम से कबूल करेगा वो नबी का अजर पाएगा। जो रास्तबाज से कबूल करेगा कि खुदा ये रास्तबाज बंदा है तो रास्तबाज का अजर पाएगा। जो कोई शागिर्द का पाएगा तो वो जो है वो उसके नाम से पाए। मीन्स आप ये चेक करें कि आप किस लेवल पे खुदा के खादम को एक्सेप्ट करते हैं। आप वेलकम कह रहे हैं, आप क्या वेलकम कह रहे हैं? हाँ, आप ऐसे वेलकम कहें कि शायद, हाँ, शायद नहीं, ईमान से कहें, हाँ, कि खुदा का खादम आया तो आज मेरे घर में नबी आ गया है, खुदा का, मेरे घर में खुदा का रसूल आ गया है, मेरे घर में रास्तबाज बंदा आ गया है, मेरे घर में यीशु मसीह का शागिर्द आ गया है, हालेलुया। तो आप किस लेवल पे उसको लेते हैं, किस दर्जे से खुदा के खादम को आप वेलकम कहते हैं, जिस तरह का आप वेलकम कहेंगे उसी तरह की ब्लेसिंग जो है खुदा आपको देगा। जिस तौर से आप लेते हैं खुदा उस तौर से आपको ब्लेस करेगा, आपको बरकत देगा। तो यहां पर जो आखिर में मैं इसको यहां पर लेके जाना चाहता हूं कि अगर कोई रिसीव करता है, अगर कोई इस तरह की हॉस्पिटैलिटी दिखाता है, अगर कोई इस तरह का रवैया करता है इन
receiving Christ, तो मसीह में अगर कोई रिसीव करता है, उसको एक्सेप्ट करता है, हालेलुया, तो उसका रिवार्ड क्या है? उसने क्या पाया? उसने मुझे पाया। हाँ, उसने क्या किया? उसने मुझे कबूल किया, जिसने मेरे खादम को कबूल किया उसने मुझे किया, और मुझे किया तो मेरे भेजने वाले को कबूल किया। हालेलुया, डबल है, बरकत है। उसको कबूल किया तो यीशु मसीह को भी पा लिया और खुदा को भी पा लिया, डबल। हालेलुया, दोनों शख्सियतें जो हैं, उसको कबूल करना जो है, वो कह लें कि खुदा यीशु मसीह ने कहा कि जिन्हें उसको कबूल किया, मुझे किया, ते मैनू कीता, ते मेरे भेजने वाले को। मीन्स के डबल बरकत है। खुदा के खादम को रिसीव करना, वार्मली रिसीव करना, ये डबल ब्लेसिंग है, डबल बरकत है। हालेलुया, जो कोई वाकई उसको रसूल, नबी, पैगंबर जैसे भी कबूल करता है, खुदा कबूल करता है, तो उसको वही मिल जाता है। आमीन। ज़कई को मिल गया, हालेलुया, ज़कई को निजात दहिंदा मिल गया। यीशु मसीह जब उसने रिसीव किया, कैसा वार्मली उसने किया, कितना जोश और खरोश से उसने यीशु मसीह को वेलकम किया, बड़ी गर्मजोशी के साथ, खूबसूरत इंतजामात के साथ उसने यीशु मसीह को वेलकम किया, तो उसको यीशु भी मिल गया, निजात दहिंदा भी मिल गया, और गुनाहों को माफ करने वाला भी मिल गया। हालेलुया, उसको मिल गया। किसने? जिसने रिसीव किया। ज़कई ने रिसीव किया, और यीशु मसीह ने क्या कहा कि आज इस घर में निजात आई है। हालेलुया, आज इस घर में इट मीन्स कि अगर आप उसको एक्सेप्ट करेंगे ना, खुदा के खादम को एक्सेप्ट करेंगे कि आज यीशु मसीह इसके वसीला से आया है, तो आपको निजात मिल जाएगी। वाकई हो सकता है आपने बैप्टिज्म लिया हो, लेकिन किसी और मसले तो निजात मिल सकती है, किसी बीमारी से निजात मिल सकती है, किसी और तकलीफ से निजात मिल सकती है, लेकिन बात यह है कि हम एक्सेप्ट ही नहीं करते उस तौर पे भी। अगर आपने यीशु मसीह, अगर आपने ये एक्सेप्ट किया है कि ये रास्तबाज यीशु मसीह का बंदा है, तो जब यीशु मसीह को आपने एक्सेप्ट कर लिया, यीशु मसीह को वेलकम कह लिया, तो यीशु मसीह के अंदर तो मौजज़ात की कुदरत पाई जाती थी, तो क्या मौजज़ा नहीं होगा? फिर हो जाएगा। ये आपकी एक्सेप्टेंस पे है। आप एक्सेप्ट कैसे करते हैं? आप उसको मौजज़ात के तौर पर एक्सेप्ट करते हैं कि आज आया है खुदा का खादम, तो मौजज़ा होगा, आज आया है तो ये काम होगा। यीशु मसीह को अगर आप एक्सेप्ट करते हैं, तो आपको यीशु मसीह की कुदरत आपको उस दिन नजर आएगी। हालेलुया, क्योंकि जब हम यीशु मसीह को कबूल करते हैं, यीशु मसीह के कलाम को कबूल करते हैं, तो हम यीशु मसीह को कबूल करते हैं। हालेलुया, और यीशु मसीह को कबूल करते हैं तो हम बाप को कबूल करते हैं। हालेलुया, खुदा के कलाम में लिखा है, जब यूहन्ना रसूल की इंजील पढ़ते हैं, तो वहां पर फिलिप्पस जो है वो सवाल करता है। फिलिप्पस सवाल करता है कि तू हमें बाप दिखा, यीशु मसीह को कहते हैं। और यीशु ने उससे कहा, क्या है फिलिप्पस, इतनी मुद्दत से तुम जो है, हाँ, मैं तुम्हारे साथ हूं, क्या तुम मुझे नहीं जानता? जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा, तू क्यों कर कहता है कि बाप को हमें दिखा? क्या तू यकीन नहीं करता कि मैं बाप में हूं और बाप मुझ में है? ये बातें जो मैं तुमसे कहता हूं अपनी तरफ से नहीं, लेकिन बाप मुझ में रहकर अपने काम करता है। हालेलुया, बाप मुझ में रहकर अपने काम करता है। जिसने उसको एक्सेप्ट किया, उसने यीशु को किया, जिसने यीशु को किया उसने बाप को किया। हालेलुया, तो जो कबूल करेगा उसका अजर पाएगा। हालेलुया, आमीन।
تو خداوند مجھے اور آپ کو یہ توفیق بخشے کہ ہم خدا کے خادمین کو اس طور سے رسیو کریں جس طور سے ہمیں رسیو کرنا ہے، اور کیونکہ ہمارا خدا جو ہے وہ تو کہتا ہے کہ اگر کوئی ایک پیالہ پانی کا جو ہے، یہ بالکل نارمل سی عام سی بات ہے پیالہ پانی کا، لیکن اس وقت اس دور میں فلسطین میں اس ڈیزرٹ میں صحرا میں یہ ایک پیالہ پانی کا بھی بڑا ایک بات تھی۔ اس لیے یسوع مسیح نے کہا کہ اگر کوئی چھوٹے سے چھوٹا عمل بھی کرتا ہے، آج ہمارے دور میں ہم دیکھیں تو پانی کا ایک پیالہ جو ہے وہ بالکل ہلکی سی بات ہے، بالکل نارمل سی بات ہے، لیکن یسوع مسیح نے کہا کہ اس کا اجر بھی ہرگز نہ کھوئے گا، وہ ضرور پائے گا۔ لیکن دیکھنے والی بات یہ ہے کہ جب آپ پانی کا پیالہ بھی دے رہے ہیں تو کس ایمان سے دے رہے ہیں؟ ہاللیلویا۔ پانی کا پیالہ بھی دینا ہے تو ایمان سے دیں کہ میں ایمان سے دے رہا ہوں، میں کس کو صرف کر رہا ہوں، میں خدا کے خادم کو صرف کر رہا ہوں، اس کے اندر یسوع ہے اور یسوع کے ساتھ ساتھ خدا ہے، خدا کی قدرت ہے اس کے اندر۔ ہاللیلویا۔ میں جس کو صرف کر رہا ہوں یہ کوئی عام شخص نہیں ہے، میں جس کو صرف کر رہا ہوں، تو جس وے میں جس ایمان سے ہم ایکسپٹ کریں گے، قبول کریں گے، اسی پیمانے سے ہمیں خدا برکت دے گا۔ آمین۔ سو خداوند آپ کو بھی اور مجھے بھی اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت بخشے۔ آمین۔